بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم۔ ایک سید گھرانہ خوشحال تھا، گھر کا مالک بچیاں اور بیوی کو چھوڑ کر ملک عدم روانہ ہوا۔ والد کی وفات کے بعد بچیاں بے سہارا ہو گئیں، حتیٰ کہ فاقوں تک نوبت آئی تو انہوں نے اپنے گھر کو چھوڑ کر شہر کی راہ لی۔ شہر میں ایک بیاباد مسجد میں ڈیرا ڈال دیا اور بچیوں کی والدہ ایک صاحب ثروت مسلمان کے گھر گئی اور اپنی کہانی سنائی۔ اس پر اس امیر مسلمان نے کہا کہ تم اپنے سید ہونے کا ثبوت فراہم کرو اور میرے پاس گواہ لاؤ۔ وہ پریشانی میں اس کو چھوڑ کر ایک مجوسی کے ہاں بچیوں کو لے کر چلی گئی۔ اس مجوسی نے ان کی نہایت ہی اعلیٰ طریقے سے آؤ بھگت کی۔ رات خواب میں اس امیر آدمی نے دیکھا کہ روزے محشر ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حمد کا پرچم لہرا رہا ہے اور قریب ایک جنت کا محل ہے۔ اس نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ محل کس کا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک مسلمان کے لیے۔ اس نے کہا، میں بھی آپ کا مسلمان ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کے ثبوت کے لیے گواہ لاؤ۔ اب وہ بہت حیران ہوا۔ اس کی حیرانی دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس عورت سے تم نے سیدہ ہونے کی گواہی طلب کی تھی۔ اس پر اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے بہت کوششیں کر کے مجوسی کے ہاں اسی سیدہ اور بچیوں کو تلاش کر لیا اور مجوسی کی خواہش خوشامد شروع کر دی کہ ان عورتوں کو میرے ہاں بھجوا دو۔ اس مجوسی نے انکار کر دیا کہ ان کی بدولت میرے ہاں بہت سی نعمتیں آئی ہیں اور مجھے برکات نصیب ہوئی ہیں۔ اس پر اس امیر آدمی نے مجوسی کو نقدی کا جھانسہ بھی دیا کہ 1000 دینار کی رقم لے لو اور انہیں میرے ہاں بھجوا دو۔ اس کے بعد امیر شخص نے صبر کا ارادہ کیا تو مجوسی نے کہا، تو نے خواب میں جو محل دیکھا ہے وہ میرے لیے بنایا گیا ہے، تم اپنے توحید پرست ہونے کے دعوے دار ہو۔ اللہ کی قسم، ہم رات سونے سے پہلے ہی مسلمان ہو چکے تھے۔ تو نے دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سید زادیاں تمہارے گھر میں ہیں؟ میں نے عرض کیا، جی ہاں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ محل تیرے اور تیرے اہل و عیال کے لیے ہے۔ وہ امیر مسلمان صرف ہاتھ ملتا ہی رہ گیا۔ اللہ رب العزت ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق دے اور برائی سے بچائے، آمین۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ جزاک اللہ۔